sallallahu alayka ya rasulallah wa sallam alayka ya habiballah ندامت میری مولا قبول فرما لے گناہگار بر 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 میں پاک ہو جاؤں اور پڑے جس جس میں محمد محبت نہیں ہوتی اس بارے بارے کبھی اللہ حقیقت ہم گناہ گار تو مصطفیٰ
شفاعت بیقین اور دل کی ہے جنہیں ان کی شفاعت بیقین اور وہ جو سب ماننے والے ہوں گے ہم گنہگاروں کو ان کی گھر صفت سب کے گھر ہے جہاز مسیح ان کی گھر صفت سب کے گناہ گار سرکار.